پاسمان علم و ادب کے رکن مدرسہ عربیہ بیت العلوم سرائے میر کے استاد حدیث حضرت مولانا عبدالبر صاحب قاسمی دامت برکات العالیہ سے ادب سے گزارش کرتا ہوں کہ حضرت والا دعا فرمائیں اور پروگرام کے اختتام کا اعلان فرمائیں. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شاننا كله أصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين ہم سب تیرے خطا کار گناہ گار قصوروار بندے ہیں. اے اللہ ہم سب کی خطاؤں گناہوں قصوروں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے گناہوں نے ہمارے بد اعمالیوں نے عالم کو فساد کدہ بنا دیا ہے. اے اللہ تو ہم سے ناراض ہو گیا ہے. اے اللہ ہم سب کی خطاؤں گناہوں کو معاف فرما دے تو ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ ہم سب کے دلوں میں اپنی محبت خشیت نصیب فرما اپنا تعلق اپنی معرفت نصیب فرما. یا اکرم الاکرمین تمام مسلمان جہاں کہیں بھی ہیں اے اللہ تو ان کی دستگیری فرما ان کی نصرت فرما ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہمارے بہت سے مسلمان بھائی بے قصور جیلوں میں بند ہیں. اے اللہ ان کی رہائی کا فیصلہ فرما دے. اے اللہ ان کی رہائی کا فیصلہ فرما دے. اے اللہ ہم سب محتاج ہیں. اے اللہ تو ہماری ضرورتوں کو ہم سے زیادہ جانتا ہے ہم سب کی حاجتوں و ضرورتوں کو پورا فرما دے. اے اللہ جو ہم میں مقروض ہیں ان کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما. اے اللہ جو ہم میں بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد نصیب فرما. اے اللہ حضرت جناب حافظ انور بھائی صاحب نے جو یہ محفل سجائی ہے اے اللہ ان کو تو جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ اپنی شایان شان اجر عطا فرما. اے اللہ ان کے صاحبزادے جناب محمود آئی ایس کی تیاری کر رہے ہیں اے اللہ تو انہیں امتحان میں کامیاب فرما. اے اللہ ان کو ہر طرح کی ترقیات سے مالا مال فرما. اے اللہ جو کچھ کہا گیا ہے اے اللہ اس میں اخلاص اور عمل کرنے کی توفیق برحمت فرما. اے اللہ اس محفل کے جو برکات اور آثار ہیں اے اللہ سارے عالم میں اس کو عام اور تام فرما دے. جو پیغام دیا گیا ہے اے اللہ اس کی روشنی کو پھیلا دے. اے اللہ جو کچھ بھی کہا گیا ہے تو قبول فرما لے. اے اللہ ہمارے آنے کو تو قبول فرما لے اس اجتماع کو قبول فرما لے. اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا. اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا. اے اللہ اپنی اے اللہ ہماری سب ضرورتوں کو تو پورا فرما دے. اے اللہ ہم کمزور ہیں. اے اللہ ہم کمزور ہیں. کمزور سے کمزور اعمال ہی صادر ہوں گے غلطیاں ہوں گی. اے کریم آقا اپنے کرم اپنے فضل اپنی رحمت سے اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے. اے اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے. اے اللہ جو کچھ کہا گیا ہے اسے قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم
اے اللہ جو حضرات آئے ہوئے ہیں اس اجلاس میں اس محفل میں جنہوں نے شرکت کی ہے، اے اللہ ان کے آنے کو قبول فرما، ان کے سب جائز مقاصد کو پورا فرما، اے اللہ علم کے آفتاب و ماہتاب یہاں موجود ہیں، اے اللہ ہم سے دعاؤں کے لیے کہا گیا، اے اللہ ان کے حسن ظن کے مطابق معاملہ فرما، اے اللہ ان کے حسن ظن کے مطابق معاملہ فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.